چمکتا ہے بطور صدائے ماتم دو تین بند سماعت فرمائے اس کے بعد سلام پیش کرتا ہوں جہاں جہاں حضرات ہیں بطور خاص پرچم میرے غازی کا ساحل پہ چمکتا ہے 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 ہر آب کے قطرے پر عباس کا قبضہ ہے ہر آب کے قطرے پر عباس کا قبضہ واہ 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 سمجھا دو ماں کو یہ سمجھا
حضرات میں آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں، تمام مومنین کی فرمائش بھی ہے اور ایک تمام مسلمانوں کو پیغام بھی ہے، مطلب بطور خاص سماعت فرمائیں گے جہاں جہاں حضرات ہیں، ایک پیغام ہے جو تمام مسلمانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں جہاں جہاں حضرات ہیں بطور خاص انشاءاللہ مساعدہ نماز عشق حسین میں مصروف انجمن عباسیہ سلطان پور سرولی سے
واہ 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 جس کے فن میں میں حسین میں آنسو
واہ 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 حیدری واہ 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 سبحان اللہ رکھا لی جائے گا
پہ واہ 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 چاہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ